बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 4 अप्रैल बरोज़ मंगल हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। लाहौर हाई कोर्ट में मरीम नवाज़ के खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई शुरू हो गई है। अहम समाअत हुई, उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा। पैमरा के चेयरमैन के खिलाफ जो इमरान खान की तकारीर पर और इमरान खान की कवरेज पर पाबंदी लगाते हैं, तौहीन अदालत की कार्रवाई में बड़ा हुक्म जारी हुआ है, उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा। इमरान खान की और बुशरा बेगम के जो नोटिस थे नैब के खिलाफ, उनको चैलेंज किया गया था इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, उसकी मुख्तसर तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। और भी 2-3 अहम केसेस हैं, क्योंकि कल हम सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के हवाले से बात करते रहे, तो ये सारे अहम केसेस रह गए थे, तो मैंने चाहा कि आपके साथ मैं शेयर करूँ। एक तो अज़हर मिशवानी, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सोशल मीडिया टीम के हेड हैं, वो कल लाहौर हाई कोर्ट में पेश हुए थे जस्टिस आलिया नीलम साहिबा, जहाँ उनकी हैबियस कॉर्पस की पिटीशन थी। और मैंने आपको पहले भी कहा था कि हमारी अदालतों को ये फ़र्ज़ बनता है कि अगर हैबियस का मामला हो, किसी कोई गायब हो और उसकी रिकवरी का मामला हो, तो मैक्सिमम 1 दिन की तारीख दें, नहीं तो घंटों में हुक्म जारी करना चाहिए। लेकिन 5-5 दिन की तारीखें जारी दी जाती रही हैं। अज़हर मिशवानी ने अदालत के सामने और फिर 164 का बयान भी अदालत के सामने रखा है। वो कहते हैं जी कि 23 मार्च की दोपहर वो ऑनलाइन टैक्सी सर्विस के ज़रिए ज़मान पार्क जा रहे थे। टाउनशिप के इलाके में अकबर चौक के करीब उनकी गाड़ी को चंद गाड़ियों ने रोका और उन्हें हिरासत में ले लिया। बयान के मुताबिक इस दौरान उन्होंने अपना मोबाइल गाड़ी की सीट के नीचे फेंक दिया। गाड़ियों में मौजूद अफराद उनकी आंखों पर पट्टी बांधकर और सर पर काला कपड़ा डालकर उन्हें ले गए और कुछ देर बाद एक और गाड़ी में मुंतकिल किया। ये सारा कुछ लाहौर में होता रहा और लाहौर पुलिस ने मुकदमा तो दर्ज किया, लेकिन मजाल है कि आगे कार्रवाई की हो। अज़हर मिशवानी ने अपने बयान में कहा कि उन्हें गाड़ी में मुंतकिल करने के फ़ौरन बाद नामालूम अफराद ने मोबाइल फ़ोन ढूंढना शुरू कर दिया और ना मिलने पर दोबारा टैक्सी से जाकर लाया गया। बयान के मुताबिक कहा गया कि पीटीआई की सोशल मीडिया टीम और ज़मान पार्क के हवाले से कई घंटे तक सवालात किए गए। अहले खाना की जानिब से उनकी मोबाइल लोकेशन शेयर किए जाने के बाद उन्हें एक और नामालूम मकाम पर मुंतकिल कर दिया। बाद में बयान में दावा किया गया कि तकरीबन 5 घंटे के सफ़र के बाद उन्हें रावलपिंडी इस्लामाबाद मुंतकिल किया गया। अज़हर मिशवानी ने अदालत में जमा करवाए गए बयान में कहा कि उन्हें रोज़े की हालत में 6-8 घंटे तक एक लकड़ी की कुर्सी पर जंजीरों वाली हथकड़ी से बांध कर सवालात किए गए। उनके कमरे और मुल्हका वाशरूम में मुतअद्दिद कैमरे लगाए गए। बयान के मुताबिक दौरान हिरासत अज़हर मिशवानी का 3 बार पॉलीग्राफ टेस्ट किया गया और मंगल की शाम उन्हें एक नए नामालूम मुकाम पर मुंतकिल किया गया, जहाँ उन्हें सेल में रखा गया। पॉलीग्राफ टेस्ट में मुझसे बार बार चंद मखसूस ट्विटर हैंडल्स और अकाउंट चलाने के बारे में पूछा गया। अज़हर मिशवानी का अपने बयान में कहना था कि दौरान तफ्तीश उनसे पूछा गया कि तहरीक इंसाफ सोशल मीडिया टीम पर कितने पैसे खर्च होते हैं, लोग मुफ्त में कैसे काम कर लेते हैं, इमरान खान को कौन कौन से लोग मिलने आते हैं। अज़हर मिशवानी ने कहा कि सवाल किया जाता था कि ज़मान पार्क के बाहर लोगों को का खाना कौन देता है, यूट्यूबर्स को कितने पैसे दिए जाते हैं, यूट्यूबर्स और सोशल मीडिया के लोगों को मुलाकातों में इमरान खान की जानिब से क्या टास्क दिए जाते हैं। अब इनको असल में परेशानी ये है कि कौन इतना रज़ाकराना तौर पर जो है वो किसी कॉज को सपोर्ट करता है, इनको ये बात हज़म नहीं होती। और आप जानते हैं मुस्लिम लीग नून है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है, उन्होंने हमेशा लिफाफों का काम किया। अब जब इनको ये लगता है कि नौजवान हैं और वो अपने तई जुटे हुए हैं, लगे हुए हैं, और उनको फिर तकलीफ होती है, और वो फिर ये सोच के वो कहते हैं कि बहुत बड़े पैसे लेते होंगे। और इमरान खान पता नहीं, हम तो जितनी दफ़ा गए हैं, खान साहब ने कोई 1-2 दफ़ा हमें चाय पिलाई है, इसके अलावा तो चाय भी नहीं मिलती, तो हमें क्या देना। लेकिन अज़हर मिशवानी से सवाल पूछे गए कि जी उनकी मुलाकातें होती हैं, क्या सवाल पूछे जाते हैं, क्या बात होती है, तहरीक इंसाफ की सोशल मीडिया टीम को डायरेक्शंस कहाँ से मिलती हैं, सोशल मीडिया ट्रेंड्स कैसे होते हैं, कितने फॉलोवर्स असली हैं। अज़हर मिशवानी के बयान में कहा गया कि पाकिस्तान में जारी फाशिज्म पर मेरी ट्वीट्स पर काफ़ी गुस्से भरे सवालात किए गए, मुसलसल मेरे खिलाफ सबूत घड़ने की कोशिश की गई। पॉलीग्राफ टेस्ट ने उनके तमाम दावे झूठे साबित कर दिए, तो किसी टेलीकॉम इंडस्ट्री के माहिर को बुलवाकर मेरे मोबाइल का सारा डाटा चेक करवाया गया और सवालात किए गए। अज़हर मिशवानी ने अदालत को बताया कि मेरी ज़ाती ज़िंदगी से मुतल्लिक बचपन से शादी तक सब कुछ बारहा पूछा गया, तज़लील की गई, अज़ियत दी गई, तशद्दुद किया गया। मुझसे तहरीक इंसाफ की तमाम सोशल मीडिया टीम के हवाले से सवालात किए गए। और आप जानते हैं कि अज़हर मिशवानी जब उनको हिरासत में लिया गया, तो उसके बाद ही फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो सोशल मीडिया टीम थी उनको उठाया गया। और फिर वो कहते हैं जी कि उन्होंने वहाँ से उनको जो सुबह सहरी के बाद इस्लामाबाद में छोड़ दिया, और जब इस्लामाबाद में छोड़ा तो फिर वो लाहौर आए अपने एक रिश्तेदार के ज़रिए, क्योंकि उनके पास मोबाइल फ़ोन भी नहीं था। ये उनकी जानिब से बयान इंतहाई अफसोसनाक मामला है, ये हमारी अदालतों को चाहिए। और फिर कहते हैं कि बार बार ये कहा जाता था कि राना सनाउल्लाह और DG FIA की
ایما پر آپ کو اٹھایا گیا ہے۔ تو اب یہ عدالتوں کی ذمہ داری اور اداروں کی ذمہ داری ہے کہ وہ اس کے اوپر تحقیقات کریں۔ دوسری جانب عمران خان کی سیکیورٹی فراہمی کی درخواست پر اسلام آباد ہائی کورٹ میں سماعت ہوئی اور چیف جسٹس عامر فاروق صاحب نے اہم سماعت کی، اور اسلام آباد ہائی کورٹ میں وزارت داخلہ کی جانب سے بھی نمائندگان پیش ہوئے، اور اسلام آباد ہائی کورٹ نے استفسار کیا کہ کیا عمران خان کو بطور وزیر اعظم سابق وزیر اعظم سیکیورٹی نہیں مل رہی، جس پر فیصل فرید نے جواب دیا کہ عمران خان کی سیکیورٹی واپس لے لی گئی تھی۔ چیف جسٹس نے پوچھا کسی کو خطرات لاحق ہونے پر سیکیورٹی کیسے واپس لے لی گئی؟ چیف جسٹس نے کہا کہ سابق چیف جسٹس ثاقب نثار نے بہت سی سیکیورٹیز واپس لی تھیں۔ سابق چیف جسٹس نے یہ بھی کہا تھا کہ کسی کو خطرہ ہو تو سیکیورٹی دی جا سکتی ہے، ویسے پیز اب بھی ان فیلڈ ہیں یا نہیں ہیں یہ بھی دیکھ لیں۔ وکیل فیصل فرید نے کہا کہ پولیس جس کے ماتحت ہے وہی دھمکیاں دے رہے ہیں تو ہم کہاں جائیں۔ رانا ثناءاللہ کی بات کی، بعد ازاں جو رانا ثناءاللہ کی دھمکی میں اس بیان پر عمران خان کی جانب سے سیکیورٹی کی درخواست پر وزارت داخلہ اور وفاق سے 6 اپریل کو جواب طلب کیا ہے، اور یہ رانا ثناءاللہ کے خلاف بیسیکلی درخواست تھی، اور اس پر یہ جواب 6 اپریل کو طلب کیا ہے چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے۔ جبکہ عمران خان کی جو اور بیگم بشرا بیگم کی جو درخواست تھی، نیب کی جو نوٹسز تھے ان کے خلاف اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق صاحب نے سماعت کی، اور خواجہ حارث صاحب عدالت میں پیش ہوئے، اور خواجہ حارث صاحب نے دلائل دیا کہ یہ نوٹس لکھ رہے ہیں، اختیار کا غلط استعمال کیا۔ انہوں نے نہیں بتایا کہ کس نے کس لیور پر اختیارات کا استعمال کیا۔ نیب پر لازم ہے کہ وہ مکمل معلومات فراہم کرے۔ نیب ترمیمی قانون کہتا ہے بتانا لازم ہے کہ آپ کسی کو کیوں بلا رہے ہیں۔ ان نوٹسز میں نیب نے ہمیں معلومات فراہم نہیں کی۔ نوٹسز میں صرف لکھا گیا کہ پبلک آفس ہولڈرز کے خلاف انکوائری ہے۔ یہ کیس تو 500 ملین کو بھی پورا نہیں کرتا، بلکہ یہ 142 ملین پر ہی ختم ہو جاتا ہے۔ سوال نامہ تو یہ ہے کہ جواب دیں، لیکن مجھے الزام تو بتائیں۔ ساتھ خواجہ حارث صاحب نے کہا کہ سابق چیئرمین نیب آفتاب سلطان نے جب استعفیٰ دیا تو اس کے اگلے دن یہ نوٹس دیا گیا۔ آفتاب سلطان نے بتایا تھا کہ ان پر دباؤ ہے، جب تک یہ نہ بتائیں کہ بطور ملزم بلا رہے ہیں یا گواہ تب تک مجھے نوٹس نہیں کر سکتے۔ عدالت نے اس پر فیصلہ محفوظ کر لیا کہ درخواستیں قابل سماعت ہیں یا نہیں ہیں۔ اب چونکہ چیف جسٹس عامر فاروق صاحب کا اپنا خاص سٹائل ہے ریلیف دینے کا، تو ان کی جانب سے ہمیشہ ایسے ہی ہوتا ہے کہ معاملات کو انٹرم ریلیف بڑی مشکل سے ملتا ہے۔ نوٹس سسپینڈ ہونا یہ بڑی بات ہوگی اگر چیف جسٹس عامر فاروق صاحب نوٹس سسپینڈ کر دیں۔ دیکھتے ہیں ان کی جانب سے کیا جو پیش رفت سامنے آتی ہے۔ جبکہ دوسری جانب عمران خان کے بیانات نشر کرنے پر جو پابندی، غیر قانونی پابندی عائد کی گئی تھی چیئرمین پیمرا کی جانب سے، پہلے پاکستان تحریک انصاف نے عمران خان کی جو پابندی تھی تقاریر پر اور لائیو کوریج پر اس کو چیلنج کیا تھا، اور عدالت نے لاہور ہائی کورٹ نے وہ نوٹیفیکیشن سسپینڈ کر دیا، جواب طلب کر لیا۔ ابھی وہ فل بینچ میں کیس پینڈنگ ہے کہ ایک نئی پابندی لگا دی، اور عمران خان کی آف دی ریکارڈ ان کے خطابات کو نہیں چلنے دیا جاتا، اور ان کی جو ریلی ہوتی ہے تو کوریج نہیں دی جاتی، اور باقاعدہ ان کی کوریج پر پابندی لگائی جاتی ہے۔ اس پر جسٹس شمس محمود مرزا نے عدالت میں سماعت ہوئی، اور جو پاکستان تحریک انصاف کے وکلاء احمد پنسوتا عدالت میں پیش ہوئے۔ جسٹس شمس محمود مرزا نے درخواست گزار کے وکیل کو کہا کہ آپ کو دستاویزات سے ثابت کرنا ہوگا کہ عدالت کی حکم عدولی ہوئی ہے۔ عمران خان کی جانب سے وکلاء نے کہا کہ لاہور ہائی کورٹ نے پیمرا کی پابندی کا نوٹیفیکیشن معطل کر رکھا ہے، اس کے باوجود ٹی وی چینلز پر نشر نہ کرنا بنیادی انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہے۔ درخواست میں کہا گیا کہ پیمرا کی جانب سے ٹی وی چینلز کو عمران خان کی تقاریر نشر نہ کرنے کے لیے پریشرائز کیا جا رہا ہے۔ پیمرا کی جانب سے عدالتی حکم کی خلاف ورزی کی جا رہی ہے۔ عدالت سے استدعا ہے کہ ان ساری چیزوں کو دیکھے۔ عدالت نے چیئرمین پیمرا کو طلب کر لیا اور ان سے جواب طلب کر لیا، رپورٹ طلب کر لی، چیئرمین پیمرا کو نوٹس جاری کر دیا، توہین عدالت میں یہ نوٹس جاری کر دیا ہے، اور یہ ایک بڑی اہم ڈیولپمنٹ ہے کہ عدالت کی جانب سے ایسا حکم نامہ جاری ہوا۔ مریم نواز کے خلاف توہین عدالت کی درخواست تھی لاہور ہائی کورٹ میں۔ مریم نواز کے خلاف درخواست پر سماعت ہوئی، 2 رکنی بینچ تھا، جسٹس علی باقر نجفی صاحب اور ان کے ساتھ جو دوسرے آنریبل جج صاحب تھے وہ موجود تھے۔ تو عدالت میں عدلیہ مخالف بیان بازی کا معاملہ، لیگی رہنما اور نون لیگ کی جو چیف آرگنائزر ہیں مریم نواز کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی کے لیے انٹرا کورٹ اپیل پر سماعت ہوئی۔ عدالت نے درخواست کی قابل سماعت ہونے سے متعلق بات کی، اور عدالت نے ریمارکس دیتے ہوئے کہا کہ عدالت کو بتایا جائے کہ یہ درخواست مسترد کرنے کے خلاف اپیل کیسے قابل سماعت ہے، یہ انٹر کورٹ اپیل تھی۔ وکیل درخواست گزار نے کہا کہ عدلیہ مخالف وائرس پھیل چکا ہے۔ جسٹس علی باقر نجفی نے ریمارکس دیتے ہوئے کہا کہ وائرس عدالت نے کنٹرول نہیں کرنا۔ وکیل اپیل کنندہ نے کہا کہ وائرس تو
آپ نے ہی کنٹرول کرنا ہے، کیونکہ یہ عدالتوں کی توہین ہو رہی ہے اور عدالتوں کے بارے میں بیان بازی کی جا رہی ہے۔ اور میں نے آپ کو بتایا تھا کل سپریم کورٹ آف پاکستان نے بھی واضح کہا کہ جو نون لیگ کا سوشل میڈیا ہے، آفیشیل جو ان کا ٹویٹر اکاؤنٹ ہے، وہاں سے جو ججز کے حوالے سے بات ہوتی رہی تو وہ انہوں نے بھی پوائنٹ آؤٹ کیا تھا۔ جسٹس علی باقر نجفی صاحب نے کہا کہ آپ جو موقف اختیار کیا گیا درخواست گزار کی جانب سے کہ سنگل بینچ نے قانونی جواز کے بغیر درخواست مسترد کی، عدالت نے سنگل بینچ کے فیصلے کو کالعدم قرار دیتے ہوئے اپیل منظور کرے، اور مریم نواز اپنی جماعت کی سینئر نائب صدر اور چیف آرگنائزر ہیں۔ مریم نواز نے سرگودا میں پارٹی کنونشن سے خطاب کرتے ہوئے اعلیٰ عدلیہ مخالف بیان بازی کی۔ مریم نواز نے اپنے خطاب کے ذریعے اعلیٰ عدلیہ کو اسکینڈلائز کیا، ان کی تقاریر کو الیکٹرانک میڈیا پر لائیو نشر کیا اور اگلے روز اخبارات میں پرنٹ ہوئی۔ آئین کے تحت اعلیٰ عدلیہ کے جج کے خلاف بیان بازی نہیں ہو سکتی۔ عدلیہ مخالف بیان بازی پر مریم نواز کے خلاف آئین کے آرٹیکل 204 کے تحت توہین عدالت کی کارروائی شروع کی جائے۔ بہرحال عدالت نے 5 اپریل کی اس میں تاریخ مقرر کی ہے کل کے لیے۔ عدالت نے کہا ہے کہ ہم بھی اس کیس کو دیکھ لیتے ہیں، آپ بھی مزید اس میں جو پوائنٹس ہیں وہ عدالت کے سامنے رکھیں تاکہ پھر عدالت اس میں کوئی ڈیسائیڈ کر سکے۔ بہرحال عدالت نے اس پر 5 اپریل کی تاریخ مقرر کی ہے، کل اس کے اوپر دوبارہ سماعت ہوگی اور عدالت نے کہا ہے کہ ہم بھی فیصلے کے حوالے سے چیزوں کو دیکھ لیتے ہیں، آپ بھی مزید اگر دلائل دینا چاہتے ہیں یا مزید عدالت کے سامنے جو اس درخواست کے قابل سماعت ہونے کے حوالے سے چیزیں رکھنا چاہتے ہیں وہ رکھیں تاکہ پھر عدالت قانون کے مطابق اس کا فیصلہ کر سکے۔ تو اس میں بھی انشاءاللہ 5 اپریل کو جو تفصیل ہوگی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔